अस्सलाम वालेकुम साथियों, उम्मीद है कि आप सब सही होंगे। बहुत ख़तरनाक इत्तलात आ रही हैं मेरे पास पाकिस्तान से। इस वक्त कुछ आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन उससे पहले डू लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। यही ज़रिया है मेरे पास आप तक ख़बरें पहुँचाने का फ़िलहाल, मगर ये मेरे ख्याल से बहुत अहम है, तो इसलिए इसको डू आप सपोर्ट करें जितना आप कर सकते हैं। ख़बर शुरू करता हूँ। अगर आपको याद पड़ता है कि 26वीं के रोज़ जब कत्लो गारत शुरू हुआ जिना एवेन्यू के ऊपर इस्लामाबाद में, तो सबसे पहले वाक़यात के अंदर से तो स्नाइपर्स ने कुछ लोगों को मारा, शहीद किया, जिसके अंदर से एक 16 साल का बच्चा भी था, और उसके साथ साथ एक शख्स जो नमाज़ पढ़ रहा था कंटेनर के ऊपर मगरिब के वक्त, उस शख्स को धक्का दिया गया और फिर वो नीचे गिरा, और पता नहीं था उसका क्या हुआ। फिर ज़्यादातर जो अफवाहें फैली जा रही थी कि उनका इंतकाल हो गया। वो कौन था शख्स ये भी नहीं पता था। तो बहुत दिनों बाद ख़बर फिर बाहर आई कि वो साहब थे ताहिर अब्बास तारड़ साहब, और वो एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन थे, और उनके दोनों बाजू और हाथ टूट गए थे, और वो उनको लेके जाया जा चुका था अपने घर पे। तो वहाँ पे वो अपनी सेहतियाबी की कोशिश कर रहे थे। कल से लेके ना हमारा कोई ताहिर से रब्ता हो रहा है, ना उसका कोई कांटेक्ट मिल रहा है। उसको भी उठा लिया गया है, और पीछे जो मेरी फैमिली है, मेरे भाई बहन, मेरे वालिद साहब 70 साल उनकी उम्र है, उनको भी उन्होंने उठा लिया है। और उठा के सिर्फ यही बात पूछते हैं कि ताहिर किधर है। इससे ज़्यादा और जुल्म क्या हो सकता है कि एक बंदे को आपने तकरीबन मार दिया है, वो फ्रैक्चर है, उसके बाजू टूट गए हैं, टांग उसकी टूट गई है, उसकी हालत नहीं है, और उसके बाद आप मेरी फैमिली जो है या उसके बच्चे, उन सब को वो जो है ना वो टॉर्चर कर रहे हैं। तो ताहिर अब्बास तारड़ को मंडी बहाउद्दीन से अगवा किया गया। वो हस्पताल के अंदर अपनी सेहतयाबी की तरफ रवां थे। खैर कितनी सेहतयाबी की तरफ रवां थे तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, मगर उनका ताल्लुक़ मंडी बहाउद्दीन से था, और उनकी जो तस्वीर थी वो वायरल हुई। उनको नमाज़ पढ़ते हुए, उनकी आखिरी नमाज जो उसके ऊपर थी कंटेनर्स के ऊपर, उसे धक्का दिया गया, और फिर वो उन्होंने गिरने से पहले अपने आप को रोकने की कोशिश की, मगर उनका हाथ उठा के उनको गिराया गया, और अब उनको उठा लिया गया है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या सूरत हाल चल रही है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, क्या हालात हैं। और जो ख़तरे की बात है वो ये है कि इमरान खान का अता पता फ़िलहाल नहीं है। वो एक बार फिर इनकम्युनिकाडो हो गए हैं, और अब अफवाहें चल रही हैं कि जी बहुत कुछ होने वाला है उनके साथ, खुदा न खास्ता ये ना हो जाए। और ये ऐसे वक्त पे आ रहा है, आप याद रखें, जब जो जनता के अपने मोहरे हैं वो आके इस चीज़ को तरजीह दे रहे हैं, जिसके अंदर फैसल वावड़ा साहब भी शामिल हैं, और वो बेसिकली कह रहे हैं कि जी मेरी सब कोशिश है कि मैं इमरान खान साहब को बचाऊंगा। आपने जो कुछ कर दिया है इमरान खान साहब को इस लेवल तक पहुंचाने के लिए, तो मेरे ख्याल से आप कुछ ना ही करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। फैसल वावड़ा साहब, अपनी सर्विसेज आप ना ही ऑफ़र करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। मगर ये मेरे ख्याल से एक लास्ट स्टैंड है ऑफ द ग्रेट 22 ऑफिसर्स ऑफ द इंग्लिश रॉयल हिज मैजेस्टीज़, हर मैजेस्टीज़, जो कहना है अपने आर्म फोर्सेस। और ये अपने ये जो आखिरी स्टैंड है इसके अंदर, ये अब इन्होंने कहा कि पाकिस्तान ये अब भाड़ के अंदर, उसके जो भी हो वो हो, इमरान खान रहे ना रहे। एक बहुत डिप्रेसिंग सिचुएशन डेवलप हो रही है पाकिस्तान के अंदर। हमें तसव्वुर नहीं था, सोचा नहीं था हमने कि कब कि ऐसा मौका आएगा, ऐसा लम्हा आएगा कि पाकिस्तान की सालमियत के ऊपर अब सवालात उठाए जाएंगे या सवाल पूछे जाएंगे। तो अब क्या कर सकते हैं इसके ऊपर, हम क्या कर सकते हैं इसके ऊपर एज नॉर्मल सिटीजन्स। मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं लोगों के कि हमें बताएं कि हम अपने बच्चों को यहाँ से कैसे निकालें इस मुल्क से। तो अगर इतनी नाउमीदी हो गई है एक मुल्क के अंदर, तो किस तरीके से ये निज़ाम फिर अब किस मुंह से, किस
کون سی بیسس کے اوپر یہ چیزیں کھڑی ہیں ہمیں نہیں پتہ. اچھا مگر ایک اہم بات اس کے اوپر اگر آپ کرٹیکلی اس کو دیکھیں تو یہ جو کرائم ہوا ہے, یہ جو اسلام آباد میسیکر کنڈکٹ کیا گیا ہے کھلم کھلا, یہاں تک کہ لائٹس بند کر دی گئی تھیں, یہاں تک کہ یو نو الیکٹرسٹی موبائل سگنلز بند کر دیے گئے تھے. یہ جناح ایونیو کا جو ایریا ہے یہ پورا مانیٹرڈ ہے اسمارٹ سٹی CCTV نیٹ ورک کے ذریعے, اور اس کی پاور سورسنگ اور پاور بیک اپس جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں کمپیئر ٹو جو نارمل گرڈ ہے اس سے. تو ان کے پاس بیٹری پاورڈ یا بیک اپ پاور موجود ہوتی ہے, خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بڑا حادثہ ہو جائے اس کے لیے. تو اسمارٹ سٹی کے تحت, اور یہ چیز آبویسلی ان لوگوں نے بہت اس کو ترجیح بھی دی ہے, اسمارٹ سٹی سیف سٹی ان کے جو پروجیکٹس ہیں, تو جناح ایونیو اسی اسمارٹ سیف سٹی کے تحت اس کی سرویلنس جو ہے وہ موجود ہے. اگر تو اب آبویسلی ہر کوئی آگے بات کر رہا ہے کہ جی گولیاں چلی ہیں, لائیو فائرنگ ہوئی ہے, اب تو حامد میر صاحب نے تو آ کے ایک اس سے بڑا انکشاف کیا کہ 3 گھنٹے تک لائیو فائرنگ چلتی رہی ہے. تو اگر 3 گھنٹے تک 79 لوگوں کے اوپر لائیو فائرنگ چلتی رہی ہے تو آپ اندازہ لگا لیں. یہ جو لوگ ہیں انہوں نے یہ جو یہاں پہ PTI کے کارکن ہیں انہوں نے یہاں پہ یہ جو کارتوس ہیں وہ اکٹھے کیے ہوئے ہیں اور وہ دکھا رہے ہیں, اور یہ کہتے ہیں جی کہ یہ گولیاں یہاں پہ چلائی گئی ہیں. اور اس کے اوپر سے ہمارے پاس جو ویڈیو ایویڈنس موجود ہے کہ لوگ اپنی جانوں کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں, اپنی جانوں کے لیے لوگ بھیک مانگ رہے تھے کہ پلیز ہمیں بخش دو, ہمیں آپ کیا کر رہے ہیں. یہ ویڈیوز آئی ہیں, انسان کے رونٹے کھڑے ہو جائیں یہ سب چیزیں دیکھ کے. ہم نے تصور نہیں کیا تھا کہ ہم اپنے ملک کے اندر, پاکستان کے اندر یہ سب چیزیں دیکھیں گے. ہم نے یہ چیزیں دیکھی ہیں, میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں سیریا میں, میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں یوکرین میں, میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں لیبیا میں, میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں عراق میں. میں نے یہ چیزیں کبھی تصور نہیں کیا تھا میں کبھی دیکھوں گا میں پاکستان میں. اور پاکستان میں بھی ایکچولی اگر if I'm being honest, یہ چیزیں پاکستان میں بھی ہوئی ہیں اور پاکستان میں بھی دیکھی ہیں میں نے یہ چیزیں, بلوچستان میں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں KPK کے اندر. مگر اپنے فیڈرل دارالحکومت کے بیچ میں یہ مناظر دیکھنا اور اس کے بعد اس کو کور اپ کرنے کی جو کوششیں جاری ہیں وہ کرنا, انبلیویبل. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بندہ جس کو آپ نے گرایا کنٹینر سے اور وہ بچ گیا اپنے ہاتھ پاؤں توڑ کے, اس کو اغوا کر لینا اس کے ہاسپٹل بیڈ سے. یہ تو پھر آپ, دس از لائک میڈنس, یہ تو پاگل پن ہے آبویسلی. اور یہ پاگل پن ہو رہا ہے ایک نیوکلیئر آرمڈ اسٹیٹ کے اندر, اور یہ پاگل پن ہو رہا ہے آپ کی کمٹمنٹس ہیں IMF کے ساتھ, ورلڈ بینک کے ساتھ, آپ کی کمٹمنٹس ہیں انٹرنیشنل مانیٹری انسٹیٹیوٹس اور اداروں کے ساتھ. تو ان کو آپ کس منہ سے اب یہ جسٹیفائی کریں گے؟ آپ لوگ کیا بتائیں گے آپ انہیں کہ آپ سوری یار, یو نو واٹ آر یو گائز تھنکنگ, کیا سوچ رہے ہیں آپ لوگ؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یو نو ہم صحیح ہم سروائیو کر لیں گے پنجاب میں یا ایک یہ پٹی کے اندر, تو آپ کی یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. سوری ٹو سے. اور جو لوگ آپ نے اب یرغمال کیے ہوئے ہیں, اگر وہ نہیں جاگے اس سلمبر سے جلد تو پھر نقصان تو پھر کہیں اور سے اور چلا جائے گا. اچھا اس وقت میرے خیال سے امپورٹنٹ ہے کہ ہم ان لوگوں کی اگر آپ مدد کرنا چاہ رہے ہیں جو زخمی ہوئے ہیں یا ان کے خاندان جو افیکٹ ہوئے ہیں, تو آپ میرے خیال سے جو آئی ڈونٹ نو پاکستان تحریک انصاف کی جو آفیشیل ویب سائٹس ہیں, آفیشیل ان کے جو چینلز ہیں, ان کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں. میرا ان سے کوئی ڈائریکٹلی نہ تعلق ہے, بٹ آئی ایم شیور کہ میرے پاس جو بھی انفارمیشن ہوگی میں اپنی اسکرینس پہ آپ کے لیے ڈالتا رہوں گا. مگر بہت ہی ایک ڈینجرس سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے پاکستان کے اندر, اور یہ سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے کیونکہ افواج پاکستان کی قیادت نے اور افواج پاکستان نے حقیقتاً ایک ایسا راستہ اپنانے کا فیصلہ کر لیا ہے جس سے ملک کے اندر خانہ جنگی اور تقسیم کے علاوہ اور
اور کوئی راستہ نظر نہیں آتا. آئی ہوپ آئی ایم ایبسلیوٹلی رانگ. آئی ہوپ کہ میرا تجزیہ غلط ہو اور میں اتنا لامش نہ ہوں, مگر جو میں دیکھ رہا ہوں ہوتے ہوئے ابھی فی الحال وہ آبویسلی ایک ہی طرف یہ راستہ جا رہا ہے. اگر یہ لوگ بیک آف نہیں کرتے اور سچویشن اسٹیبلائز نہیں ہوتی. آپ کیا سمجھتے ہیں بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک اللہ حافظ.